بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یونائیٹڈ بینک لمیٹڈ میں جو لیٹسٹ جاب ریلیشن شپ مینیجر ریٹیل کی آئی ہوئی ہیں کہ اس کا ٹیسٹ ہے. پوری کوشش کی ہے اس کو اچھے سے اچھا جو ہے وہ سالو کروں. اگر پھر بھی اس میں کوئی مسٹیک آپ کو لگے کہ ہے یا کوئی کوشچن غلط سالو ہو گیا ہے تو کائنڈلی کمنٹ میں ضرور مجھے بتائیں تاکہ میں اس کمنٹ کو پن کر دوں اور غلط انفارمیشن جو ہے وہ کسی تک بھی نہ پہنچ سکے. تو ڈیوریشن جو ہے اس کی وہ ایک گھنٹے کی ہوتی ہے اور جو کوشچن ہوتے ہیں ٹوٹل وہ 87 کوشچنز ہوتے ہیں جس میں سے ہمارے پاس اور ہمیں یہ ایک گھنٹے یعنی کہ 60 منٹ میں یہ ٹیسٹ کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے. کوئی بھی نیگیٹو مارکنگ نہیں ہوتی ہیں اور 4 سیکشن ہوتے ہیں اس کے. پہلا جو سیکشن ہوتا ہے وہ آئی کیو کا ہوتا ہے جس میں 10 کوشچن ہوتے ہیں اور ہر کوشچن کا ایک مارک ہوتا ہے. دوسرا نیومیریکل کا ہوتا ہے, 35 اس میں کوشچن ہوتے ہیں, 35 مارکس کے ہوتے ہیں. تھرڈ پورشن انگلش کا ہوتا ہے, اس میں بھی 30 کوشچن ہوتے ہیں. اور جنرل نالج کا لاسٹ ہمارے پاس پارٹ ہوتا ہے, اس میں 25 کوشچن ہوتے ہیں. تو کوشچن اسٹارٹ کرنے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ لیٹسٹ اس طرح کی جو بھی سالو ٹیسٹ ہیں وہ آپ تک پہنچ سکے. تو اسٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلا پورشن ہمارے پاس آئی کیو کا ہے. آئی کیو میں سب سے پہلے ہمیں یہ ایک اسٹور دیا ہوا ہے جس میں کچھ نمبر جو ہے وہ مینشن ہے, ہمیں اس کو جو ہے وہ سالو کرنا ہے. اب سالو کرنے سے پہلے آپ لوگوں کو میں ساتھ میں اس کو ڈیٹیل میں سمجھاؤں گی تاکہ نیکسٹ اس طرح کے کوئی بھی کوشچن آئے تو آپ لوگ اس کو ایزیلی سالو کر سکو. تو ہمارے پاس کیا دیا ہوا ہے, یہاں پہ کچھ نمبر دیے ہوئے ہیں. اگر ہم لوگ تھوڑا ان پہ نوٹ کریں تو ہم لوگ سب سے پہلے اگر ان کو مائنس کر کے دیکھیں تو ہمارے پاس جو ڈفرینس آ رہا ہے وہ ہم لوگ چیک کریں گے. دیکھیں جیسے اگر ہم نے 40 اور 8 کو مائنس کیا تو 6 آ رہا ہے, پھر ہم نے 22 اور 14 کو مائنس کیا 8 آ رہا ہے, پھر 32 کو 22 میں سے مائنس کیا تو 10 آ رہا ہے. اب یہاں پہ دیکھیں جو ہمارے پاس ڈفرینس آ رہا ہے وہ ہمارے پاس 2 کا ڈفرینس آ رہا ہے, یعنی کہ 6 8 10. اس لحاظ سے جو نیکسٹ ڈفرینس آنا چاہیے وہ ہمارے پاس 12 آنا چاہیے. اب 12 ڈفرینس کب آئے گا, اگر 32 میں سے ہم اس کیا مائنس کریں کہ ہمارے پاس 12 آئے گا, تو وہ اگر ہم 44 کو مائنس کریں گے تو تبھی 12 کا ڈفرینس آئے گا. سیریز وائز دیکھیں 6 8 10 12 ہی بنتا ہے. تو یہاں پہ جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہمارے پاس ہے 44, یعنی کہ آپشن سیکنڈ والا. تو سیکنڈ کوشچن ہمارے پاس ہے, یو آر پارٹیسپیٹنگ ان اے ریس, یو اوور ٹیک دا سیکنڈ پرسن, وٹ پوزیشن یو آر. اب آپ نے کیا کہ اوور ٹیک کر لیا سیکنڈ پرسن کو تو آپ کی پوزیشن جو ہے وہ سیکنڈ ہوگی, یعنی کہ آپشن 2 اس کا کریکٹ ہے. ہاؤ مینی نائنز آر دیئر اف یو کاؤنٹ 1 فار 1 to 100, کریکٹ آپشن از 20. نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے وہ ایک امیج ٹی وی ہے جس میں آپ تھوڑا سا اگر غور کریں اس امیج کو, تو امیج کو اگر ہم لوگ غور کریں اس میں آپ دیکھیں کہ ہمارے پاس جو فرسٹ رو میں ہے وہ اے جی اور ایم دیا ہوا ہے اور لاسٹ پہ جو ہے وہ ڈی جے پی دیا ہوا ہے. تو فرسٹ میں اگر ہم اے اور جی کا ڈفرینس دیکھیں نا, اب دیکھیں اے اور جی, ٹھیک ہے, اے اور جی کے ڈفرینس کتنے لیٹر مسنگ ہیں. اگر ہم لوگ درمیان میں لیٹرز دیکھیں تو کتنے لیٹر جو ہیں وہ ہمارے پاس مسنگ ہیں, ہمارے پاس 5 لیٹر جو ہے وہ مسنگ ہیں, بی سی ڈی ای ایف. اسی طرح اگر ہم جی اور ایم سے اگر ہم لوگ ڈفرینس دیکھیں تو اس میں بھی ہمارے پاس لیٹرز کتنے مسنگ ہیں, وہ بھی ہمارے پاس 5 لیٹر جو ہیں وہ مسنگ ہیں. اور اگر ہم لوگ اب جو نیکسٹ اگر ہم سیریز اسی طرح فالو کریں تو بیچ میں 5 لیٹر ہمارے پاس مسنگ ہونے چاہیے اور جو 6 پہ لیٹر بنے گا وہ یہاں پہ آئے گا. تو اگر ہم لوگ اب دیکھیں ایم کے بعد این او پی کیو آر ایس, یعنی کہ چھٹے پہ ایس آتا ہے تو یہاں پہ کیا آئے گا, یہاں پہ ایس آئے گا. نیچے والی اسی طرح رو میں دیکھیں ڈی اور جے کے درمیان سے ہم وہی پیٹرن فالو کریں, کتنے لیٹر مسنگ ہیں, ڈی ایف ای ایف جی ایچ آئی, 5 لیٹر مسنگ ہیں. اور چھٹے پہ جو لیٹر آتا ہے وہ جے آتا ہے تو لیٹر ٹھیک ہے. اسی طرح جے اور پی کے درمیان دیکھیں ہمارے پاس سیم وہی لیٹر جو ہے 5 لیٹر مسنگ ہے اور چھٹے پہ ہمارے پاس پی آئے گا. تو ہمارے پاس اسی طرح یہ پیٹرن فالو کر کے ہم لوگ نیکسٹ لیٹر لکھیں گے. اب پی کے بعد ہمیں 5 لیٹر چھوڑنے ہیں, یعنی کہ پی کے بعد کیو آر ایس ٹی یو, ٹھیک ہے, 5 لیٹر مسنگ ہو گیا. اور اس کے بعد چھٹے پہ لیٹر کون سا آتا ہے, وی آتا ہے. تو یہاں پہ جو کریکٹ آپشن آتا ہے وہ ہمارے پاس ایس بائی وی آتا ہے, یعنی کہ فرسٹ والا آپشن. ویچ ورڈ کین فٹ ان آل 3 بلینکس دا ڈیش آف ایکسپرٹ ڈیسائڈیڈ ٹو انسٹال اے فلیٹ وڈن ڈیش ٹو پریونٹ ایکسس ٹو دا کنٹرول ڈیش. کریکٹ آپشن از پینل بورڈ. نیکسٹ ہمارے پاس سیم آئی کیو کا ایک کوشچن ہے. تو آئی کیو کا ہمارے پاس یہی ایک کوشچن ہے. تو اگر ہم لوگ شیپس پہ
سب سے پہلے جانتے ہیں تمہارے پاس کتنے قسم کی شیپس ہیں. ہمارے پاس 3 قسم کی شیپس ہیں. یہ ریکٹینگل 3 باکس بنے ہوئے ہیں. اب ان کی لائنس پہ غور کریں. ٹھیک ہے, ہم نے کیسی لائن پہ غور کیا؟ جو ہمارے پاس مسنگ ہے, سب سے پہلے آپ دیکھیں ہمارے پاس کون سا ریکٹینگل جو ہے وہ مسنگ ہے. فرسٹ والا ریکٹینگل ہمارے پاس موجود ہے, سیکنڈ ریکٹینگل بھی ہمارے پاس موجود ہے. اب یہ والا ریکٹینگل ہمارے پاس موجود نہیں ہے, تو یہ والا آئے گا. اس میں سے سلیکٹ کرنے, یہ 6 آپشن میں سے ہم نے سلیکٹ کرنا ہے جس میں سے انہوں نے کہا تھا ہمیں 3, 5 یا 6 میں سے آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. تھوڑا سا غور کریں کہ یہ والا ریکٹینگل جو مسنگ ہے وہ ہمارے پاس کس وال میں موجود ہے. وہ ہمارے پاس یا تو 3 میں موجود ہے تو یا ہمارے پاس 5 میں موجود ہے. لیکن مزید اگر آپ لوگ یہاں پہ جو سمبلز ہمیں دیے ہوئے ان پہ تھوڑا غور کرو, تو یہ سارے سمبل جو ہیں ہمیں دیے ہوئے ہیں, آپ ان کو سمبل پہ نوٹ کریں ہمارے پاس اس میں کون سا سمبل جو ہے وہ مسنگ ہے. پلس سمبل مسنگ ہے, پلس سمبل دونوں میں. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک اور سمبل مسنگ ہے, وہ ڈاٹ والا سمبل مسنگ ہے. آپ لوگ غور کریں تو ڈاٹ اور پلس دونوں سمبل جو ہیں وہ 5 والے امیج میں ہے, تو ہمارے پاس 5 آئے گا. یعنی کہ کریکٹ آپشن میں ہمارے پاس 5 آئے گا. 5 والی امیج یہاں پہ کریکٹ آتی ہے. نیکسٹ کوسچن ہے, میری فادر ہیز 5 ڈاٹر, نینا, نینی, نینی, نینو, واٹ از دا نیم آف دا 5th ڈاٹر؟ میری. تو سیم نیکسٹ کوسچن اسی کو بھی فیل کرنا ہے. تو اگر ہم لوگ اس کو دیکھیں تو یہاں پہ ہمارے پاس آڈ نمبر آ رہے ہیں 1, 3, 5, تو یہاں پہ ڈیفینیٹلی یہاں پہ 7 آئے گا. اسی طرح اے, سی اور ای, یہ بھی ہمارے پاس آڈ ڈریون میں آ رہے ہیں, تو یہاں پہ ہمارے پاس کیا آئے گا؟ جی آئے گا. تو جی بائی 7 جو ہے وہ ہمارے پاس یہاں پہ کریکٹ آنسر آئے گا. تو سیم اسی طرح ہمارے پاس ایک اور آئی کیو کی امیج ہے, تو اس کو اگر ہم لوگ دیکھیں, ٹھیک ہے, اب سی اور ایف اور آئی کے درمیان آپ دیکھیں کیا ہمارے پاس آ رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ یہ دیکھیں اور 2-2 کا ڈفرینس ہے. اسی طرح ڈی, ایچ اور ایل میں ہمارے پاس دیکھیں کتنا ڈفرینس ہے, 3-3 کا ڈفرینس ہے. تو نیکسٹ ڈفرینس ڈیفینیٹلی ہمارے پاس 4-4 کا آنا چاہیے. ای اور جی کے درمیان کتنا ڈفرینس ہے, 4 کا ڈفرینس ہے. تو اب جے کے بعد جو بھی لیٹر آئے گا وہ بھی 4 کے ڈفرینس سے آئے گا, جو کہ او بنتا ہے. یہاں پہ ہمارے پاس لاسٹ آپشن او آئے گا. اگلا کوسچن ہے, اف اے نمبر numerical value is 1, that is that of b is 2, that of c is 3 and so on, what is the total value of all of alphabetical? تو اس کا کریکٹ آنسر 51, جن کے سیکنڈ آئے گا. اسٹارٹ کرتے ہیں جی سیکنڈ پارٹ. سیکنڈ پارٹ ہمارا ہے وہ نومیرک کوشچن کا ہے. تو اس میں ٹوٹل 22 کوشچن ہوتے ہیں. ٹائمر ساتھ ساتھ دیکھیں, ٹائمر بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ٹائم آپ نے مینیج کرنا ہے ان 22 کوشچن کو. اگر ٹائم یہ والا اینڈ ہو گیا تو جتنے کوشچن رہ گئے وہ رہ جائیں گی, تو ٹائم لازمی مینیج کریں. تو پہلا کوشچن ہے 35% آف 440, تو کریکٹ آپشن ہے 154. سیریز کو کمپلیٹ کرنا ہے. ڈیٹیل آپ ساتھ میں دیکھ سکتے ہیں, میں نے ڈیٹیل امیج کی فارم میں آپ کو سالو کر کے دے دی ہے. اس کو وہاں سے پاز کریں اور دیکھیں 21 اس کا کریکٹ آپشن ہے. 21 سالو دی فالوئنگ, ان کا اسکیئر روٹ فائنڈ کرنا تھا. تو ان سب کا اسکیئر جب ہم لوگ لیں تو کریکٹ آپشن اس کا اے آتا ہے, یعنی کہ 25, 16, 11, 28. Working 8 horns a day, a work is done in 5 days. For how many horns a day the work should be done if it is to be completed in 4 days? Correct option hai 10 days. Next question hai, سیریز کو کمپلیٹ کرنا تھا آپ نے, اس کو بھی سیریز, اس کا کریکٹ آپشن ہے 7. کیوں 7 ہے, ساتھ میں مینشن ہے, امیج ضرور دیکھیں. Divide the profit of a 45,000 among 3 patrons, Akbar, Akhtar and Asgar. The ratio of 4:5:6, Akbar shares, Akhtar shares or Asgar shares. تو شیئرس کے اکارڈنگ ہم نے اس کو ڈیوائڈ کرنا تھا 4:5:6 ریشو کے حساب سے, یعنی کہ سب سے چھوٹا ہمیں اکبر کو دینا تھا, پھر اس سے بڑا اختر کو دینا تھا, پھر اس سے بڑا اسکر کو دینا تھا. ساتھ میں ان کو ریشو میں ہم نے ڈیوائڈ کرنا تھا اور 45,000 پورا کرنا تھا. تو کریکٹ آپشن اس کا سیکنڈ والا ہے, کیونکہ اس کو جب ہم لوگ ایڈ کرتے ہیں تو تبھی ٹوٹل 45 بنتا تھا, اور 12,000, 15,000, 18,000 کے حساب سے 4:5:6 بنتا ہے. 3/4 آف 4516, تو اس کا کریکٹ آپشن ہے 3387.
فائنڈ کیئر، ان کا سب کا اسکیئر فائنڈ کرنا تھا، تو وہ ہمارے پاس سی والا کریکٹ ہے، یعنی کہ 225676381289 اور 641. وین آر ڈسکاؤنٹ آف 25% از الاؤڈ آن مارکیٹ پرائز، دا آرٹیکل از سولڈ فار آر ایس 300، واٹ از دی اماؤنٹ آف ڈسکاؤنٹ الاؤڈ؟ 100. سو آپ نے سالو ہے، دیکھیں کیسے سالو ہوا ہے. In an election, a candidate secured 40% of the vote, but it is defeated by the other candidate by a majority of 298 votes. Find the total number of votes recorded. Correct option is 1490. Series کو complete کرنا تھا، تو correct option ہمارے پاس آئے گا 5. کیوں 5 ہے، کیسے 5 ہے، ساتھ میں لکھا ہوا ہے کس طرح ہے، آپ ضرور دیکھیں. Divided odds 5500 among Nasir and Amir so that their shares are proportional to 2 and 3. A Nasir share is equal to Amir shares. So correct option is A, 2200 and 3300. سالو کرنا تھا اس کو، تو اس کا 3 آپشن کریکٹ ہے. 786 ڈیوائڈیڈ بائی 1/2، تو اس کا کریکٹ آپشن ہے 1572. فار اٹ تھنگس آف اے نمبر، ڈبل اٹ ایٹ 7، ملٹیپلائی اٹ بائی 4 اینڈ دین ڈیوائڈ اٹ بائی 6 ٹو گیو دا فائنل آنسر 10. واٹ واز دا نمبر؟ کریکٹ آپشن 4 ہے. کیسے آیا ہے سالو؟ آپ کے پاس شو ہو رہا ہے. A boy is 5 year old and his sister is twice as old. When the boy will be 8 year, what will be the age of his sister? 13. 193, 86, 79, 72. کمپلیٹ کرنا تھا سیریز، کریکٹ آپشن اس کا 65 ہے. سالو کرنا تھا اس کو، تو کریکٹ آپشن -4 ہے. -4 کیوں ہے؟ کیونکہ اس کو جب ہم لوگ ڈمیس رول کے اکارڈنگ سالو کریں گے، یعنی کہ سب سے پہلے ڈویژن، ملٹی پلائی، ایڈ اور سبسٹریکٹ، اس لحاظ سے ہم لوگ سالو کریں گے، تو اس لحاظ سے ہمارے پاس -4 آتا ہے. تو جب بھی بریکٹ پہلے آ جائے تو پہلے ہم لوگ بریکٹ والا سالو کرتے ہیں، پھر باقی سالو کرتے ہیں. سالو دا فالوئنگ پرابلم، اے واچ لاسٹ 1 minute 18 seconds ان 39 days. ہاؤ مینی سیکنڈ ڈیڈ اٹ لاس پر ڈے؟ 2 seconds لاس پر ڈے. کاسٹ آف پیئرز آف اے پینٹس اینڈ شوز ٹوٹل آر ایس 175. اف شوز کاسٹ آر ایس 25 مور دین دا ہارٹس، واٹ از دا کاسٹ آف دا پیئر آف پینٹس؟ کریکٹ آپشن از 75. سالو ہے ساتھ میں، کیوں 75 ہے؟ سیریز کو کمپلیٹ کرنا تھا، کیا آتا ہے اس کا؟ اس کا آنسر ہے 22. کیوں آتا ہے 22؟ ساتھ میں مینشن ہے، ضرور دیکھیں. دا ایوریج ایج آف 32 اسٹوڈینٹس از 10 ایئر. اف دا ٹیچر ایج از آلسو انکلوڈیڈ، دا ایوریج ایج انکریز بائی 1 ایئر، واٹ از دا ایج آف دا ٹیچر؟ کریکٹ آنسر از 43. تو یہ ہمارا نمیرک سیکشن کا 22 کوشچن تھے. ڈیش ان ٹائم سیوز 9 اسٹچ. لوتھی، لوتھی کا مطلب ہوتا ہے نفرت. سملرلی ورڈ ہم نے دیکھنا تھا، تو ہیٹ آئے گا، ہیٹ کا مطلب بھی نفرت ہوتا ہے. فالوئنگ ورڈز آر پروناؤنسڈ لائک ادر ورڈز بٹ آر ڈفرنٹ ان اسپیلنگ اینڈ میننگ، رائٹ ڈاؤن دا میننگ آف الاؤڈ. الاؤڈ پرمٹ، کیونکہ الاؤڈ مین اجازت ہوتا ہے، پرمٹ بھی اجازت کا ہی ہوتا ہے. فالوئنگ ورڈ آر پروناؤنسڈ لائک ادر ورڈز بٹ ڈفرنٹ ان اسپیلنگ اینڈ میننگ، رائٹ ڈاؤن دا میننگ آف الاؤڈ. لاؤڈ انف ٹو بی ہیئرڈ. Traffic speed limits are set as a travel that achieves some balance between the danger of a dash speeds and desire of most people to travel as quickly as possible. Excessive, comprehend, some understand. Following words are pronounced like other words but are different in spelling and meaning. Write down the meaning of foul, filthy and wicked. Write down the meaning of break into 2 pieces. Complete the following verbs. Strike, when the dash is hot, iron is hard. Dash like McDonald's and KFC have used franchise to extend their sales internationally. Chain restaurants, last wala correct hai. Following are incomplete sentence. Bent each sentence you will find 4 word or perhaps mark A, B, C and D. Choose 1 word or phrase that best complete the sentence. I, when Franklin Roosevelt decide to run for a 4th term, the opposite said that he was dash too old. Following words ek aur word tha jisko find karna tha, meaning a check, an order to a bank to pay money. Dash is the best policy. Honesty is the best policy. Following words are pronounced like other word but are different in spelling and meaning. Write down the meaning of air, what we breathe.
All through the scientific community had hoped that the feat of transplantation, the shortage of organ donor has curtailed research, would progress. Choose the word which and when insert in the sentence the best fit the meaning of the sentence. Over wrinkles, dash character as well as physical stamina debilitates. Necessity is the mother of invention. Following words are pronounced like other words but are different in spelling and meaning. Write down the meaning of check to stop a squared pattern. Following words are pronounced like other words but are different in spelling and meaning. Write down the meaning of break to cause something into pieces. In each group below, select the word which is similarly in meaning. The word in bold type, eminent, famous. Following words same make worth a higher and tied to a dead person property. In the world of today, material values take precedence dash spiritual value over. Intoxic mean hota hai nashai, yani sober. The bacteria in milk is destroyed when at least 62 degree it heated. Demonstrate, show. For Jenna, each new year was an end dash experience, but her brother awaited the coming of autumn with dread, exhilarating. After having a walk in soap kitchen feeding the hungry, the volunteer begged to see her own good fortune as a fluke. Unknown quantity is a toss of algebra. Finding a friend in dash is a friend indeed. A friend in need is a friend indeed. Following words are pronounced like other words but are different in spelling and meaning. Write down the meaning of foul. About total question 25 है और टाइमिंग साथ में हमें 10 मिनट दिया हुआ है. इसके अंदर रह के हमने सॉल्व करना है. What is the largest planet of the solar system? Jupiter. Following abbreviation stand for UNDP, United Nations Development Program. Three letter code is used internationally for each world currency. Please identify the following currency: JYP, Japanese Yen. Which of the following represent the capacity of 3.5 floppy disks, 1.44 MB? Rack your mind with this. I dash tears and find out for sure what hollow user to create a graphic or on-screen document for internet linked by word picture to other documents. HTML. Abbreviation of UNESCO, UNESCO, United Nations Educational, Science and Culture Organization. Which of the following is not a memory unit? UB. Which following Rion, an important personality, belong to which country? Alfred Nobel, Sweden. SPP stands for State Bank of Pakistan. Forex means Forex Exchange. Anti-money laundering, countering, financing of a terrorism. Following Rion, an important personality, belong to which country? John F. Kennedy, USA. Choose the correct answer. Who is the governor statement of Pakistan? यहाँ पे governor state of Pakistan जो है वो जमील अहमद है, लेकिन यहाँ पे mention नहीं है, तो मैंने रजा बाकर को add कर दिया है, पहले यही थे. Three letter code is used internationally for each world currency. Please identify the following currency: INR, Indian rupee. IMF stands for International Monetary Fund. Following Rion, an important personality belong to which country? Boris Johnson, USA. Adolf Hitler किस country से belong करते हैं? Germany. RAM stand for none of these. Who is the chairman board of the director UBI? Sir Mohammad Anwar Parvez. Which of the following is not a valid instruction for graphic file? JFM. Three letter code is used internationally for each world currency. Please identify the following currency: USD, US dollar. Which country is the World Cup cricket champion? Australia. Three letter code is used internationally for each world currency. Please identify the following currency: HKD, Hong Kong dollar. तो ये जी आज complete हो गया है. हमारे पास relationship manager retail का test, UBL का latest 2024 का तमाम parts upload हो गए हैं. जरूर जाएं check करें. Test देने से पहले जरूर देखें किसी भी bank का relationship manager का या कोई भी test है तो ये तमाम MCQs बहुत ज़्यादा help करेंगे क्योंकि MCQs हर banking के test से मिलते जुलते होते हैं. तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें अगर वो टेस्ट देने जा रहे हैं या कोई फैमिली मेंबर देने जा रहा है तो उनके साथ जरूर ये शेयर करें ताकि उनकी हेल्प हो जाए. और कोई भी मिस्टेक हो तो जरूर कमेंट में बताएं ताकि मैं पेंट कर दूं और गलत इंफॉर्मेशन किसी तक ना पहुंचे. और मजीद इस तरह के एमसीक्यूज के लिए मुझे सब्सक्राइब कर लें और कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट जरूर करें.